ناظرین کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جسے دیکھ کر محبت سے کہتے ہیں کہ ٹیڑھا پن ہے اس میں تو مجھے یہ بچہ ہے تو سیدھا پر مانگ ان کی ٹیڑھی میں ان سے آج پوچھوں گا کہ بھائی یہ جو مانگ ٹیڑھی ہے اس کا مطلب کیا ہے آخر بیٹے آپ کا نام احمد رضا احمد رضا اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے بڑا سٹائل بنا رکھا ہے یہ مما نے بنایا یا خود ہی خود ہی بنایا اچھا خود بنایا ہے انہوں نے خود بنایا یہ سٹائل اچھا مجھے سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ یہاں کی پڑھائی کیسی ہے بہت اچھی ہے اور یہاں کے ٹیچر بھی بہت اچھے ہیں اچھی پڑھائی ہے یہاں پر اور دل لگا کے پڑھتے ہیں آپ جی اچھا آپ کے ٹیچر جو ہے ارباز صاحب یہ آپ کو ڈانٹتے ہیں یا آپ کبھی اگر شیطانی کرتے تو ڈانٹتے ہیں ورنہ پھر پیار سے ہی چلتے ہیں دیکھیں جی پہلا بچہ ہے جس نے بڑی اچھی اور سچی بات کی ہے کہ اگر ہم شیطانی کرتے ہیں تو ہمیں ڈانٹا جاتا ہے بے شک دیکھیں یہ شیطانیاں جو ہیں خود رسول خدا کا فرمان ہے کہ اگر بچہ یہ بچپن سے لے کے یعنی 3 سال کی ایج سے لے کے 7 سال تک اگر یہ ایکٹیویٹیز نہ کرے گا تو پھر بچے میں کوئی فالٹ ہوتا ہے یہ مولا کائنات امیر المومنین ان کے اصحاب کا بھی یہی کال ہے کہ بچہ وہ جو تھوڑا السلام علیکم پیارے بچوں آپ کیسے ہیں آپ کو پتا ہے کہ آج آپ کو کون سا چینل ریکارڈ کرنے آیا ہے آپ نے لوگو پڑھ لیا ہے ماشاءاللہ بچے بہت ایکٹیو ہیں اور بچوں کو پتہ چل گیا کہ آج کیئر نیوز نے ریکارڈ کرنے کے لیے آیا ہے ہم ان سے کچھ جنرل نالج کے حوالے سے بات کریں گے اور کچھ دینی باتیں ہوں گی اب ان سے میں آپ کے پاس بیٹھ جاؤں آ کر بلکہ میں یہاں بیٹھتا ہوں نا گڈ اچھا مجھے سب سے پہلے آپ یہ بتائیے گا کہ آج کی جمعہ کا دن ہے اور یہ بتائیں کہ پڑھائی کے حوالے سے آج کا کیسا ڈے گزرا آپ کا اچھا گزرا تھا اچھا اچھا گزرا ہے اور ٹیچرز آپ کے جو ہے وہ ڈانٹ تو نہیں رہتے کہ یار دیر ہو گئی نہیں کیونکہ ہمارا چینل نے ظاہر بات ہے ہم لوگ آپ کو ریکارڈ کرنے آئے تو چھٹی کا ٹائم تو ہو گیا ہم تھوڑا سا آپ لوگوں کا ٹائم لیا ہے تو ایسا تو نہیں ہے کچھ ہم اچھا نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے السلام علیکم پیارے بچوں ماشاء اللہ یہ سارے ہی پاکستانی بچے جو ہے سلام کا بہت اچھا جواب دیتے ہیں آپ کو پتہ ہے آج آپ کو کون ریکارڈ کرنے آیا ہے کیئر نیوز اچھا آپ یہ بتائیے کیئر کا مقصد کیا ہے کیا نام ہے وہ کرنا حفاظت کرنا حفاظت کرنا ماشاء اللہ بڑی اچھی بات آپ نے کی تو ہم کیوں نہ اسی بچے سے شروع کریں یہ 7th کلاس کے بچے ہیں اور مجھے لگ رہا ہے کہ گھر میں سب سے زیادہ بلکہ یوں کہنا سب سے کم یہی کھاتے ہیں جی بالکل آپ دیکھ رہے ہیں دیکھیں ہمارا کام جو ہے وہ محبت اور پیار کا ہے کیئرنگ کا مقصد ہے کیئر کا مقصد ہے کہ آپ سے محبت کی جائے اور کیونکہ اگر میں ان سے محبت سے بات نہ کروں گا اور تھوڑا سا ہنس کے بات نہ کروں گا تو پھر اس ریکارڈنگ کا مزہ نہ آئے گا اچھا یہ بتائیے گھر میں سب سے کم آپ کھاتے ہیں جی ماشاء اللہ ناظرین دیکھ لیجیے گا گھر میں سب سے کم یہ کھاتے ہیں تو جو زیادہ کھاتے ہوں گے وہ کیسے ہوں گے اچھا ٹھیک ہے اچھا یہ بتائیے بیٹے کہ آپ کو کیئر نیوز ریکارڈ کرنے آیا کیسا لگ رہا ہے آپ کو مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا ہے کہ آپ آئے یہاں پہ اچھا آپ کو اچھا فیل ہو رہا ہے اور آپ کو مجھے بھی اچھا فیل ہو رہا ہے آپ کو بھی اچھا فیل اچھا ہمارا ایک سیگمنٹ جو ہے وہ جس میں ہم قومی نغمہ اور جس میں ہم نعت اور منقبت ہم بچوں سے سنتے ہیں کیونکہ آج ٹائم نہیں ہے انشاءاللہ پھر ہم جب ریکارڈ کرنے آئیں گے تو ان سے ضرور سنیں گے بیٹا آپ کیا سنائیں گے ہمیں دل دل پاکستان دل دل پاکستان دل دل پاکستان سنائیں گے ٹھیک ہے آپ دل دل پاکستان سنائیے اور آپ کی محبت کا بھی پتہ چل جائے گا آپ کی صحت کے ساتھ دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان ماشاء اللہ آپ کا دل بہت زیادہ دھڑکتا ہے پاکستان کے لیے ہم اسے یاد رکھیں گے پاکستان زندہ باد گڈ آپ کا نام رخسار اور آپ کا علیزہ نام کی بہت ساری بچیاں ہیں ماشاء اللہ اور آج میں کوئی 10 بچیاں تو علیزہ نام کی کر چکا ہوں ریکارڈ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ اردو کس زبان کی لغت ہے ترکی زبان کی ماشاء اللہ ترکی زبان ترکی آپ کو آتی ہے اردو تو آتی ہے نا تو ابھی تو آپ نے یہی تو مجھے بتایا
کبھی کبھی بچوں کو کنفیوز بھی کرنا پڑتا ہے. آئیے ہم ان بچوں سے پوچھتے ہیں. اچھا ان سے ہم ویسے ہی فلبتی کوئی بات کرتے ہیں. بہت ساری باتیں ہو گئیں, اب یہ بتائیے کس بچی کو بہت اچھی نعت آتی ہے. اچھا ان کو بہت اچھی نعت آتی ہے, ماشاء اللہ. ٹھیک ہے, ہم ان سے اس حوالے سے بات کریں گے, آپ سے کچھ تعلیمی حوالے سے بات کریں گے. آپ کا نام ربیہ اور آپ کا آمنہ. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ گھر میں کام کرتی ہیں یا پھر اکثر بیشتر یہ شکایت ملتی ہے کہ بچیاں جب پڑھتی ہیں تو وہ پھر گھر میں اتنی تھکی ہوئی آتی ہیں کہ روٹی نہیں بناتی یا سالن نہیں بناتی, یہ ایسا تو نہیں؟ روٹی تو نہیں بناتے خیر, لیکن چھوٹے موٹے کام کر لیتے. چھوٹے موٹے کام کر لیتے ہیں, ماشاء اللہ. اچھا آپ بھی کرتی ہوں؟ اچھا آپ بھی کرتی ہیں. پڑھائی کیسی ہے آپ کی؟ بہت اچھی. اچھی پڑھائی ہے آپ کو علیز اکیڈمی میں. کیا لگ رہا ہے کہ آپ یہاں پر آپ کا فیوچر اچھا ہے؟ جی. اور پڑھائی کے حوالے سے ٹیچرس کیسی ہیں؟ بہت اچھی ٹیچرس ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ مجھے کچھ کھانے کے بعد بتائیے آپ کی فیوریٹ ڈش کون سی ہے؟ پلاؤ. اور آپ کی؟ بریانی. ڈاکٹر صاحب یہ پلاؤ اور بریانی سن کر میرے خود منہ میں پانی آ رہا ہے اور بھوک بھی لگی ہوئی ہے اور پروگرام بھی اینڈنگ پہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھتے رہیے گا کیئر نیوز اور اپنی کیئر کیجیے گا. ناظرین ہمارے ساتھ بہت اچھی بچی بیٹھی ہوئی ہے جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سنانا چاہتی ہیں, اور ہم ماشاءاللہ ان کی آواز کو سنیں گے اور پھر انشاءاللہ ان میں اگر ٹیلنٹ ہوا تو ہم کیئر نیوز انہیں اور بھی ریکارڈ کریں گے. بیٹا کون سی نعت سنائیں گے؟ آؤ میرے نبی کی شان سنو. آؤ میرے نبی, بسم اللہ. آؤ میرے نبی کی شان سنو, آؤ میرے نبی کی شان سنو, نبی ہے بولتا قرآن سنو. آقا مولا نبی مولا, آقا مولا نبی مولا, حبیب پیارا نظر اٹھائے تو مولا قبلہ بدل دے. حبیب پیارا نظر اٹھائے تو مولا قبلہ بدل دے. کہیں چاہت کہیں وہ کہنا, اے موسیٰ نہ سنبھل کے, اے موسیٰ نہ سنبھل کے, خدا ہے ان پہ مہربان سنو, خدا ہے ان پہ مہربان سنو, نبی ہے بولتا قرآن سنو. آقا مولا نبی مولا, آقا مولا نبی مولا. ماشاء اللہ آپ نے اتنی اچھی نعت پڑھی ہے کہ انشاءاللہ کیئر نیوز جو ہے وہ آپ کو پھر ریکارڈ کرنے کے لیے آئے گا, اور ہماری کوشش ہوگی کہ ایسا وہ ٹیلنٹ جو بہت اچھا پڑھتا ہے اور بہت اچھی آواز کا مالک ہے, ہم ان سے انشاءاللہ کیئر نیوز کے حوالے سے سامنے لے کر آئیں گے اور انہیں ان کا ٹیلنٹ جو ہے انہیں مزید اجاگر کریں گے. ماشاءاللہ, جیتے رہیے آپ.